کے دوبارہ سرحد پہ لوٹنے سے پہلے ہم جانور کو توڑ کے اپنے قبضے میں کر لیں گے اور انشاءاللہ کشمیر کو ہندوستان سے الگ کر کے پاکستان میں ملا لیں گے. یہ کیسی باتیں کر رہے ہو گل مستان؟ کشمیر پاکستان میں ہرگز نہیں ملے گا جیسا کہ طے ہوا تھا. مجھے آزاد کشمیر چاہیے, کھلا ملک جس کا وزیر اعظم بننا ہے مجھے, اور صرف اسی وجہ سے میں تم لوگوں کا ساتھ دے رہا ہوں. انشاءاللہ اوپر والے نے چاہا تو ایسے ہی ہوگا. اب یاروں کی پہلی کنسائنمنٹ تو ملی چکی ہوگی لالا, ہمارے یہاں سے اور دو خیپ روانہ ہوں گی. پہلی خیپ میں RDX اور جلیٹن سٹکس ہوں گی, اور دوسری خیپ میں کچھ لینڈ مائنز, راکٹ لانچرز اور میسائلز ہوں گی. تو ٹھیک ہے گل مستان, میں اپنے آدمیوں کے ساتھ جلد سے جلد البخش کو تمہارے پاس بھیجتا ہوں. جائے شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام البخش. البخش لالا واقعی بہت خوش قسمت انسان ہے, اسے تجھ جیسا وفادار نیک اور ایماندار آدمی ملا. میں تو لالا کی خاک کے برابر بھی, لالا تو فرشتہ ہے میرے لیے, اسی لیے میں اپنے ملک کے جوانوں سے چھپ کر لالا کے لیے کام کرتا ہوں. شاباش, سامان لاد دو. کے بارے میں کوئی رپورٹ نہیں دی ہے, اور نہ ہی بارڈر پر کوئی آرمی موومنٹ یا پراکسی وار جیسی سچویشن کی کوئی رپورٹ ہے. آرمی انٹیلیجنس اور کسی انفارمیشن کو دینے میں ناکامیاب ہو جائیں تو کیا ہم لوگ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بارڈر کی طرف سے بے فکر ہو جائیں گے؟ سوری میجر, میں صرف ایک تمہارے کہنے سے اتنی بڑی تعداد میں فوجی طاقت بارڈر پر نہیں بھیج سکتا. وائی سر, میں اپنی کمپنی کا آفیسر کمانڈنٹ ہوں, بارڈر پر جو کچھ بھی ہو رہا ہے اسے میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آ رہا ہوں. اس کے باوجود مجھے میری بٹالین کی مدد نہیں ملے گی؟ کیونکہ تم ایک ایسے آدمی پر یقین کر رہے ہو میجر پرتاپ, جو کل تک ہمارے دشمنوں سے ملا ہوا تھا. اس انفارمیشن کے پیچھے کوئی سازش بھی تو ہو سکتی ہے. اگر میں دیش بھکت اور دیش دروہی میں فرق نہیں پہچان سکتا تو مجھے آرمی سے ریزائن کر دینا چاہیے سر. ڈونٹ گیٹ ایموشنل میجر پرتاپ. دیکھو, میں اتنے جوانوں پر رسک نہیں لے سکتا, برفی کے طوفان اور ایولانچز میں اپنے جوانوں پر جھونک نہیں سکتا. اس کی پوری ذمہ داری میں اپنے اوپر لیتا ہوں سر. اگر ایک بھی جوان ایولانچ یا طوفان میں میری وجہ سے مارا گیا, یو کین کورٹ مارشل می سر. اینڈ واٹ اباؤٹ انٹرنیشنل کمیونٹی؟ ان لوگوں کے سامنے بھی تو ہمیں جواب دینا ہوگا. پڑوسی ملک والے ہم پر یہ الزام بھی تو لگا سکتے ہیں کہ پہل کر کے ہم نے حملہ کیا تھا. پوری دنیا جانتی ہے سر کہ آج تک کس نے کس کے اوپر پہلے حملہ کیا ہے, کہاں یہ ٹیررسٹ پلتے ہیں, کہاں ان ٹیررسٹ کی ٹریننگ ہوتی ہے, اور کون یہ ٹیررزم پھیلا رہا ہے. کیا انہیں انٹرنیشنل کمیونٹی کی پرواہ ہے؟ کیا انٹرنیشنل کمیونٹی کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہے, یا وہ جان بوجھ کر خاموش ہیں؟ سر, ہمیں اپنے دیش کی رکشا خود کرنی ہے. میجر پرتاپ, ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ مائی پرابلم. میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, تمہاری مدد کرنے کے لیے مجھے بریگیڈ اور ڈویژن ہیڈ کوارٹرز کی صلاح لینی پڑے گی. اگر میں بریگیڈ اور ڈیو ہیڈ کوارٹرز کے بھروسے بیٹھا رہا تو جواب آنے سے پہلے دشمن کشمیر پہنچ جائے گا. سر, آپ اپنی فارمیلٹیز پوری کیجیے, میں اپنی ڈیوٹی پوری کرتا ہوں. پہلا گیت ان کی فرمائش پر حوالدار عبد القادر, صوبیدار دان سنگھ اور راجپوت ریجیمنٹ کے کیپٹن دلیر سنگھ.
Oh,
तो हिंदुस्तान के तो टुकड़े कर सके। लाला सुन, बोल रहा एक हिंदुस्तानी, तुम दूध मांगोगे हम खीर देंगे, तुम कश्मीर मांगोगे हम चीर देंगे। याद है जुनाबाद पर किसी ने बुरी नजर डाली तो ये उसके सीने में उतार देना। तू नहीं कहा था ना, पाक से मिलकर इस जमीन को नापाक करने वाले लाला सुल्तान, आज ये खंजर मैं तुझे सूद समेत वापस लौटाऊंगा।